آپ سردیوں میں خاص کر جب بارشوں کا سیزن ہوتا ہے تو اس میں مشہور جو پاکستان کی چیز ہے چپل کباب جو آپ دیکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہی تازے تازے جناب والا چھڑا مچھلی جو کہ بڑی سردیوں میں خاص طور پر یہ مشہور ہے اور تعلیم چلی جاتی ہے اور بڑے شوق سے کھائی جاتی ہے چھڑا مچھلی. تو آپ یہ چیزیں کھانے کے لیے اگر دلچسپی رکھتے ہیں تو سوہاوہ خان یہ پیچھے بورڈ ہے سوہاوہ کی بہن چوکی بورڈ ہے جس کے ساتھ مطلب کا سال ہے یہاں اور تازہ تازہ اور اس میں یہ ایک اور خاص ہے یہ بن بھی دیسی لکڑی پہ رہی ہے گیس ویس کا بھی بنے دیسی لکڑی میں بنتی ہے تو وہ چنوری ہے ادھر پہلے وہ بیٹھا ہوا تھا اور بھی بڑا جاتا ہے سردیوں کا تحفہ جی چھڑا مچھلی یہ کماتے 200 روپے 200 روپے